واعظ ساتواں باب. نیک نامی بیش بہا عطر سے بہتر ہے اور مرنے کا دن پیدا ہونے کے دن سے. ماتم کے گھر میں جانا ضیافت کے گھر میں داخل ہونے سے بہتر ہے, کیونکہ سب لوگوں کا انجام یہی ہے, اور جو زندہ ہے اپنے دل میں اس پر سوچے گا. غمگینی ہنسی سے بہتر ہے, کیونکہ چہرہ کی اداسی سے دل سدھر جاتا ہے. دانا کا دل ماتم کے گھر میں ہے, لیکن احمق کا جی عشرت خانہ سے لگا ہے. انسان کے لیے دانشور کی سرزنش سننا احمقوں کا راگ سننے سے بہتر ہے. جیسا ہانڈی کے نیچے کانٹوں کا چٹکنا, ویسا ہی احمق کا ہنسنا ہے, یہ بھی بتلان ہے. یقیناً ظلم دانشور آدمی کو دیوانہ بنا دیتا ہے, اور رشوت عقل کو تباہ کرتی ہے. کسی بات کا انجام اس کے آغاز سے بہتر ہے, اور بردبار متکبر مزاج سے اچھا ہے. تو اپنے جی میں خفا ہونے میں جلدی نہ کر, کیونکہ خفگی احمقوں کے سینوں میں رہتی ہے. تو یہ نہ کہے کہ اگلے دن ان سے کیوں کر بہتر تھے, کیونکہ تو دانش مندی سے اس امر کی تحقیق نہیں کرتا. حکمت خوبی میں میراث کے برابر ہے, اور ان کے لیے جو سورج کو دیکھتے ہیں زیادہ سود مند ہے, کیونکہ حکمت ویسی ہی پناہ گاہ ہے جیسے روپیہ. لیکن علم کی خاص خوبی یہ ہے کہ حکمت صاحب حکمت کی جان کی محافظ ہے. خدا کے کام پر غور کر, کیونکہ کون اس چیز کو سیدھا کر سکتا ہے جسے اس نے ٹیڑھا کیا ہے. اقبال مندی کے دن خوشی میں مشغول ہو, پر مصیبت کے دن میں سوچ, بلکہ خدا نے اس کو اس کے مقابل بنا رکھا ہے, تاکہ انسان اپنے بعد کی کسی بات کو دریافت نہ کر سکے. میں نے اپنی بطالت کے دنوں میں یہ سب کچھ دیکھا. کوئی راستباز اپنی راستبازی میں مرتا ہے, اور کوئی بد کردار اپنی بد کرداری میں عمر درازی پاتا ہے. حد سے زیادہ نیکوکار نہ ہو, اور حکمت میں اعتدال سے باہر نہ جا. اس کی کیا ضرورت ہے کہ تو اپنے آپ کو برباد کرے. حد سے زیادہ بد کردار نہ ہو, اور احمق نہ بن. تو اپنے وقت سے پہلے کاہے کو مرے گا؟ اچھا ہے کہ تو اس کو بھی پکڑے رہے, اور اس پر سے بھی ہاتھ نہ اٹھائے, کیونکہ جو خدا ترس ہے ان سب سے بچ نکلے گا. حکمت صاحب حکمت کو شہر کے 10 حاکموں سے زیادہ زوراور بنا دیتی ہے, کیونکہ زمین پر کوئی ایسا راست باز انسان نہیں کہ نیکی ہی کرے اور خطا نہ کرے. نیز ان سب باتوں کے سننے پر جو کہی جائیں کان نہ لگا. ایسا نہ ہو کہ تو سن لے کہ تیرا نوکر تجھ پر لعنت کرتا ہے, کیونکہ تو اپنے دل سے جانتا ہے کہ تو نے آپ اسی طرح سے اوروں پر لعنت کی ہے. میں نے حکمت سے یہ سب کچھ آزمایا ہے. میں نے کہا کہ میں دانش مند بنوں گا, پر وہ مجھ سے کہیں دور تھی. جو کچھ ہے
سو دور اور نہایت گہرا ہے، اسے کون پا سکتا ہے؟ میں نے اپنے دل کو متوجہ کیا کہ جانوں اور تفتیش کروں اور حکمت اور خرد کو دریافت کروں اور سمجھوں کہ بدی حماقت ہے اور حماقت دیوانگی۔ تب میں نے موت سے تلخ تر اس عورت کو پایا جس کا دل پھندا اور جال ہے اور جس کے ہاتھ ہتھ کڑیاں ہیں، جس سے خدا خوش ہے وہ اس سے بچ جائے گا لیکن گنہگار اس کا شکار ہوگا۔ دیکھ، وائس کہتا ہے، میں نے ایک دوسرے سے مقابلہ کر کے یہ دریافت کیا ہے، جس کی میرے دل کو اب تک تلاش ہے پر ملا نہیں، میں نے ہزار میں ایک مرد پایا لیکن ان سبوں میں عورت ایک بھی نہ ملی۔ لو، میں نے صرف اتنا پایا کہ خدا نے انسان کو راست بنایا پر انہوں نے بہت سی بندشیں تجویز کیں۔